السلام علیکم، میں ملک اختر چینا، تسلی تے یوٹیوب چینل ٹریکٹر چینے دا۔ تو بسم اللہ، انجام خدا جانے، جتھاں پیر ہوئے اتھاں ہی خیر ہوئے، وقت جڑاؤ تے ہس جڑاؤ۔ تھوڑے ہستے آئے گینے کیا گیا ترائے ٹریکٹر فیئٹ 640 تے ایک 2009 ماڈل ہے، ایک 2006 ماڈل ہے، ایک 1993 ماڈل ہے۔ ترائے فیئٹ ٹریکٹر 640 ہیں، بالکل مناسب قیمت، ٹریکٹر چنگن، مکینیکل چنگن۔ تو تھوکو پہلے 2009 ماڈل دا ویو کرانا پیا، تو سا اپنے چینل کو جلدی سبسکرائب کر گنو، لائک کر گنو، شیئر کر گنو، فیس بک پیج نو فالو کر گنو۔ تو یہ دے دے پہ 2009 ماڈل، ٹائم ایک تک دے دے پہ، رنگ دے دے پہ، بالکل ٹائر بھی چود آنے کی دکھل ہے، انجن گیئر حصہ اوکا ہو کے تے ہو سی، 16 نے ہو سی، مکینیکل چنگا ہو سی، جس چیز جیسے سو انجار ہو سی۔ یہ ٹریکٹر تو سا دیکھو بے تسلی نال دیکھ سکتے بھی، یہ بمپر بھی لگو ہے، بمپر بھی نال مل ویسی، نمبر پنجاب دا لگو ہے، 2009 ماڈل، دھک والا بمپر، بیٹری سلف اسٹارٹ، مکینیکل چنگا۔ یہ ٹریکٹر چیک کرو، ٹائر بھی چنگے، انجن گیئر اس دا وچ فل ٹائٹ ہے۔ یہ ٹریکٹر تو سڈے دے پے 2009 ماڈل۔ اس تو بعد ہور ٹریکٹر بھی دو دیکھا سا، بلکہ تو سن اس مکمل ویو کرے سو، یہ ٹریکٹر بالکل صاف تے ستھرا، بیک سائڈ چیک کرو، یہ بیک سائڈ ٹائر تھوڑے سامنے 14 نگی دکھلے، باقی ٹائٹر 14 نے پاس ہے، انجن گیئر حصے کا فل ٹائٹ ہے، مڈی تے تو سن دیکھ سن، بمپر تھوک نال مل ہوئے سی، دھک والا بمپر بھی نال مل ہوئے سی، مکینیکل بھی بالکل چنگا ہے، صاف تے ستھرا ہے۔ اس ڈیمانڈ وغیرہ تھوک دسانا لاں کہ ڈیمانڈ وغیرہ کیا ہے اس ٹریکٹر تے، پہلے ٹریکٹر تو سن چیک کرو سو، اس مکمل لک چیک کر گنو، یہ ٹریکٹر دی رم تک دیکھ گنو، ٹائر شو وغیرہ سب کچھ تھوڑے سامنے، تے یہ ٹریکٹر دیکھ سکتے ہو، انشاءاللہ قیمت کم ہو سی، تے باقی ٹریکٹر برائے فروخت ہیں، ترائے ٹریکٹر نے فار سیل ہے، بالکل مناسب قیمت کروا رہے سن۔ اس کی قیمت تھوک دس دیو کہ مالک جی ڈیمانڈ کرتا ہے، اس ٹریکٹر دی بمپر نال، سامان نال، نمبر پنجاب دا، 2009 ماڈل، اس کی مالک ڈیمانڈ کرتا پہ تقریباً 22,25,000 کا بڑے یا کمی پیشی تھی ویسی۔ اس تو بعد ٹریکٹر کیا گیا 2006 ماڈل، ٹائر پچھلے بالکل 14 نے، ٹریکٹر 13.5 نے، انجن گیئر اس کا فل ٹائٹ ہے، 2006 ماڈل ہے، قیمت بالکل مناسب ہے، ٹریکٹر تسلی نال دیکھو، چیک کرو، بالکل پسند آ سی، تے قیمت مناسب ہو سی، ٹریکٹر چیک کر سکتے ہو، اگلے پچھلے ٹائر دیکھ سکتے ہو، شو دیکھ سکتے ہو، کنڈیشن دیکھ سکتے ہو، نمبر پنجاب دا، مکینیکل چنگا ہو سی، فٹ فٹ ٹریکٹر ہے، فار سیل ہے، بالکل تسلی دے نال ٹریکٹر دیکھو، یہ چیک کرو تسلی دے نال، یہ دیکھ سکتے ہو کنڈیشن، 2006 ماڈل ہے، بالکل صاف تے ستھرا ٹریکٹر ہے، یہ چیک کرو تسلی دے نال، چیک کریں دے پہ بھی اس کی قیمت وغیرہ تھوک دسن والا کہ اس کی ڈیمانڈ وغیرہ کیا ہے، اس کی ڈیمانڈ ویلا بالکل مناسب ہو سی، اس ٹریکٹر دی بالکل مناسب قیمت ہے، سارے کول جس چیز ہوتی اسی، اس کی ڈیمانڈ مالے جی کرتے پہ تقریباً 16.5 لاکھ روپیہ ہے، کمی پیشی تھی ہوئی سی، 2006 ماڈل دے ٹریکٹر تو سن دیکھ گی تے کنڈیشن دے دے پہ بھی دیکھ گی، تسلی دے نال اس کی قیمت تھوک دس دیتی ہے کہ 16.5 لاکھ ڈیمانڈ ہے، موقع تے کمی پیش تھی ہوئی سی، 2006 ماڈل ہے، فیئٹ 640 75 ایچ پی، بالکل صاف صاف ستھرا ٹریکٹر ہے، یہ چیک کرو تسلی دے نال، تھوڑی بیک سائڈ چیک کرا دینا، یہ بیک سائڈ، یہ بیک سائڈ چیک کرو تسلی دے نال، باقی دیکھ سکتے ہو کنڈیشن، مکمل لک چیک کر کے دی تسا، اس تو بعد تھوڑے واسطے یہ کنڈیشن دے دے پے 2006 ماڈل دی، 6 ماڈل ہے، فار سیل ہے، بالکل چنگا ٹریکٹر ہے، مکینیکل بھی چنگا ہے، قیمت تھوک دسا رہی تھی، لوکیشن ضلع بکر علاقہ نواں جنڈا والا، اس دے ارد گرد کھلن، باقی تسا دیکھ گی تے، اس تو بعد تھوڑے واسطے ٹریکٹر ہور کن کیا آن والا، وہ ماڈل ہے 1993 ماڈل، 1993 ماڈل، پاور لگی ہو، ٹائر اگلے بالکل چنگے، پچھلے 13-14 نے، باقی تھوڑے سامنے اپنے جنم رنگ 12-13 نے، 12-13 رنگ بڑھ سی، کنڈیشن تو سنڈی کی مکمل چیک کر کے تسلی نال دیکھ کی، باقی ٹریکٹر دیکھ تسلی نال، یہ 93 ماڈل فار سیل ہے، جس میں پسند آئے لازمی رابطہ کرے، 93 ماڈل کی قیمت ہو کے دس دینا، جس میں پسند آئے رابطے کرے، یہ چیک کرو تسلی دے نال،
93 ਮਾਡਲ ਫੀਏਟ 640 ਫਾਰ ਸੇਲ ਹੈ। ਟਾਇਰਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਅਤੇ ਸੁਥਰਾ ਟਰੈਕਟਰ ਖੜ੍ਹਾ ਹੈ। ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਤਸੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਪਏ ਵੀ ਮਕੈਨੀਕਲ ਥੋਕੜੇ ਸਾਂਦਾ ਪਿਆ ਫਿੱਟ ਟਰੈਕਟਰ ਉਹ ਸੀ ਨਾ ਤਰੁੱਟੇ ਨਾ ਬਹਾਨੇ। ਇਹਦੀ ਕੀਮਤ ਥੋਕੋ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਕਿ ਇਹਦੀ ਕਿਆ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ। ਕੀਮਤ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਨਾਸਿਬ ਉਹ ਸੀ, ਕੀਮਤ 96 ਮਾਡਲ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਫ਼ ਅਤੇ ਸੁਥਰਾ, ਪਾਵਰ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੰਜਣ ਦਾ ਵੀ ਫੁੱਲ ਨਵਾਂ ਥੀ ਹੋਇਆ, ਮਕੈਨੀਕਲ ਵੀ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਟਰੈਕਟਰ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਹੈ। ਅਗਰ ਫਰੰਟ ਬਲੇਡ ਨਾਲ ਕੋਈ ਫਰੰਟ ਬਲੇਡ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਮਾਲਕ ਜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਇਸ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਕਰਦੇ ਨੇ 16.5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ। ਇਹਦੀ ਵੀ 16.5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਨਕਦ, ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ ਥੀ ਹੋਈ ਸੀ। 93 ਮਾਡਲ ਦਾ 6 ਦੇ ਵੀ ਥੋਕ ਪੈਸੇ ਮੁਨਾਸਿਬ ਦੱਸੇ ਨੇ, ਇਹਦੀ 93 ਮਾਡਲ ਇਹ ਚੰਗਾ ਹੈ, 16.5 ਲੱਖ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ, ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਵਾ ਲਏ ਸਾਂ। ਬਾਕੀ ਬੈਟਰੀ ਸ਼ੈਟਰੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਕੇ ਦੀ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਕੇ ਦੇ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਤਾਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਰਾਬਤਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਲਦੀ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ, ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਨੂੰ ਫਾਲੋ ਕਰਨਾ, ਇਸ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰਨਾ।